अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवा। 3 कहानियाँ, 3 फ्रॉड हैं, वो आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करूँगा। यानी कि 3 स्टोरीज़ हैं, तीनों की तीनों फ्रॉड हैं। तीनों की तीनों आपस में जुड़ी भी हुई हैं। डिसाइड आपने करना है कि तीनों में से बड़ा फ्रॉड आपको कौन-सा महसूस हुआ सुनने के बाद। तो पहली स्टोरी तो है, जो पंजाब का नया जहाज़ है, मरियम नवाज़ साहिबा का जो नया जहाज़ उन्होंने खरीदा है, वो वियना पहुँचा हुआ है। और वो फ्लाइट ट्रैकर के थ्रू लोग बड़े ज़ालिम हैं, वो देख लेते हैं कि कहाँ पर, और अच्छा बड़ा अच्छा खासा लंबा रूट लेके वो पता चला कि जनाब वो 2 दिन हो गए हैं, वो वियना पहुँचा हुआ है। ये वही वाला जहाज़ है जो 10 से 11 अरब रुपए का चंद ही रोज़ पहले खरीदा है। पंजाब के अवाम के क्या हालात हैं, उससे कोई सरोकार नहीं, लेकिन ये नया जो गल्फ स्ट्रीम जेट खरीदा था, ये इस वक़्त जब पंजाब 2 को ट्रैक किया जाता है, मैं आई एम रियली सॉरी कि मेरे पास इस वक़्त ये फैसिलिटी होती कि मैं साथ, अगर इफ आई कुड हैव शोन यू द शॉट्स, स्क्रीनशॉट्स के कहाँ पर इस वक़्त ये मौजूद है और कितना लंबा रूट लेके ये वियना गया है। तो मैंने चेक किया कि मरियम नवाज़ साहिबा वियना चली गई हैं, ऑस्ट्रिया में उनका क्या काम है? चंद रोज़ पहले वज़ीर-ए-आज़म वहाँ पे गए वियना, और उसकी अपनी रीज़न्स थी, वो तो वहाँ पे जाके वो पहली दफ़ा उन्होंने कहा जी पाकिस्तान और वियना की जो बिज़नेस कम्युनिटी है, उनको एक्चुअली दावत दे के आए कि आप यहाँ पे आके इन्वेस्ट करें। बहरहाल, मरियम नवाज़ साहिबा मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक, मेरे सोर्सेज़ के मुताबिक वो यहीं पे हैं, अलबत्ता जहाज़ जो है वो पायलट्स वियना लेकर गए हैं। अब सवाल ये है कि जहाज़ वियना गया क्यों है? तो वियना एक्चुअली ये यूरोप में जो बिज़नेस जेट्स के लिए ये सबसे अहम मरकज़ समझा जाता है। मतलब यहाँ बड़ी एविएशन कंपनीज़ ऐसी मौजूद हैं जो वीआईपी तैयारों की खुसूसी सर्विसिंग करती हैं। उनमें से एक कंपनी है जेट एविएशन, जो बिज़नेस जेट्स, जैसे कि ये ख़ास तौर पे गल्फ स्ट्रीम के जो हेवी तैयारे हैं, इनकी वो मेंटेनेंस करते हैं, केबिन रिफर्बिशमेंट करते हैं। आप सोचिए ना कि अंदर से केबिन भी अपनी मर्ज़ी का होना चाहिए, उसकी सीटिंग अरेंजमेंट अपनी मर्ज़ी की होनी चाहिए, उसका मेरा ख़्याल है कलर कॉम्बिनेशंस एंड ऑल एवरीथिंग, ये रिफर्बिशमेंट उसकी। एवियोनिक्स अपग्रेड करते हैं, ये कंपनी करती है, और मुकम्मल एक्चुअली ए टू ज़ी जो टेक्निकल इंस्पेक्शंस होती हैं ना, वो ये सब काम ये कंपनी सर अंजाम देती है। अब ये एक दिलचस्प बात इसमें ये है कि जो जेट एविएशन है और जो गल्फ स्ट्रीम है, ये दोनों एक्चुअली इनकी जो पेरेंट कंपनी है, ये एक बड़ी दिफाई एविएशन ग्रुप है, जनरल डायनामिक्स। ये दोनों इनकी पेरेंट कंपनी जनरल डायनामिक्स है। सो खैर, इसीलिए दुनिया भर के जो ये अगेन वीआईपी जेट्स जो हैं, ये अपनी जो गल्फ स्ट्रीम के इनके पास तैयारे बिलियनियर्स के पास और वीआईपीज के पास जो होते हैं, उनकी सर्विसिंग के लिए इनको वो वियना लेके जाते हैं। वियना एयरपोर्ट जो है, इसे बिजनेस जेट्स के लिए एक बड़ा हब समझा जाता है इसको। यहाँ पे वीआईपी हैंडलिंग के बड़े खुसूसी इंतजामात हैं, जदीद मेंटेनेंस फैसिलिटीज मौजूद हैं। यूरोप और गल्फ के दरमियान ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसकी जो जियोग्राफिकल लोकेशन है, वो यूरोप और गल्फ के दरमियान इसकी जियोग्राफिकल पोजीशन बनती है, और इसकी वजह से एक अहम मरकज़ इन वीआईपीज़ के नज़दीक समझा जाता है। और यही वजह है कि ये जो खलीजी ममालिक हैं, और जो खलीजी ममालिक के फरमारवा और अरबपति और यूरोपीय अरबपतियों के निजी तैयारे, प्राइवेट जेट्स यहाँ पे अक्सर नज़र आते हैं वियना में, वियना के एयरपोर्ट पर। अच्छा, अब आम तौर पर जब कोई हुकूमत या कोई वीआईपी नया बिज़नेस जेट खरीदते हैं ना, तो उसे खरीदारी के बाद मुकम्मल इस्तेमाल से पहले ऐसे जगहों पे भेजा जाता है, और स्पेशली वियना भेजा जाता है। यहाँ पर तैयारे के जो इंटरनल पार्ट्स हैं, उनमें तब्दीलियाँ अगर आपने मॉडिफ़िकेशन करवानी है अपनी मर्ज़ी की, मर्ज़ी है ना, आप नया तैयारा हो तो मॉडिफ़ाई अपनी मर्ज़ी के मुताबिक होना चाहिए। 11-12 अरब का तैयारा, ऐसे तो नहीं ना कि वो फिर जैसा पीछे से आया है, क्योंकि सेकंड हैंड तैयारा 2019 का है, तो जैसा पिछले ओनर ने रखा हुआ था, हमारी मर्ज़ी और है, हम उसको अपनी तरह से मॉडिफ़ाई करवाना चाहे तो करवा सकते हैं। वीआईपी केबिन्स भी यहाँ पे तैयार किए जाते हैं। तैयारा तो वीआईपी है, और ये एक उसका स्पेशल वर्जन है जो वैसे यूजुअली गवर्नमेंट्स भी यूज़ करती हैं, लेकिन उसका वीआईपी केबिन्स भी होते हैं ना। तो अब वी डोंट नो दैट प्रीवियसली इसको गवर्नमेंट यूज़ कर रही थी या कोई अरबपति, मोस्ट प्रोबेबली अरबपति को यूज़ कर रहा था। अरबपति इन डॉलर टर्म्स, दुनिया के बहुत सारे अरबपति हैं। खैर, कम्युनिकेशन सिस्टम्स भी यहाँ पे नस्ब किए जाते हैं। तो ये ऐन मुमकिन है कि कम्युनिकेशन सिस्टम भी यहाँ पे नस्ब करवाना मतलूब हो, और लेटेस्ट जो एवियोनिक अपग्रेड्स होते हैं, वो भी इसी जगह के ऊपर होते हैं। अब बाज़ औक़ात हिफाज़ती निज़ाम और उसकी सिक्योरिटी के हवाले से पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। सिक्योरिटी के जो अरेंजमेंट्स हैं, प्लेन के अंदर क्या होने चाहिए, और खुसूसी सॉफ्टवेयर्स, वो भी यहाँ पे ही इंस्टॉल किए जाते हैं वियना के अंदर। अब इसी पस मंज़र में आप ये देखिए कि पंजाब हुकूमत ने जहाज़ तो 11-12 अरब का खरीदा, इसके लिए 86 करोड़ रुपए के इज़ाफ़ी फंड्स जारी किए। आपने खबर सुनी होगी, चंद ही रोज़ पहले की बात है, और सरकारी तफ़सीलात तो ये बता रही थी कि ये जो रकम है, अ, ये जहाज़ खरीदा तो 11 अरब रुपए का, लेकिन ये ऑपरेशन और तकनीकी तैयारी के लिए है। इस रकम में पायलट्स और इंजीनियर्स की खुसूसी तरबियत होना है। वो एक 32,000 का, एक $38,000 का पर मंथ पे जो पायलट जनवरी से रखे हुए हैं,
مالک صاحب نے خبر دی تھی، رائے شاہ نواز صاحب نے اوریجنلی یہ خبر دی تھی اردو نیوز کے اندر. اور اس جہاز کے جو سافٹ ویئر اور آپریشنل پروگرامز ہیں، انشورنس کا معاملہ ہے اور دیگر جو تکنیکی معاملات ہیں، وہ اس 86 کروڑ روپے میں پورے ہونے ہیں. 86 کروڑ روپے میں. اس کے بعد پھر ایک اور بجٹ ظاہر ہے کہ جب یہ ختم ہوگا تو اس کے بعد ایک نیا ہوگا. آئی ٹی کا جو ٹیکنیکل سٹاف ہے، اسپیئر پارٹس، سسٹمز، وہ بھی اس بجٹ کے اندر اوور آل ویسے وہ کور ہونے ہیں. لیکن لطیفہ اس کے اندر یہ ہے، فراڈ یہ ہے. ایک طرف جی ملک کے پاس پیسے نہیں ہیں، معاشی بحران ہے، ہر سطح پر کفایت شاری بہت ضروری ہے. پنجاب نے بھی ان اقدامات کا اعلان کیا، لیکن صوبائی حکومت مریم نواز صاحبہ کا جو وی آئی پی جیٹ ہے وہ درجنوں کروڑوں روپے کے اضافی اخراجات اس کے اگلے نکل آئے ہیں اور اس سے اگلے اور بھی نکلنے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو پائلٹ ساتھ گئے ہیں ان کا وہاں رہنا سہنا، کھانا پینا، وہ سارا کچھ آبویسلی وہ حکومت ہی کروا رہی ہوگی. اب اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو میں نے آپ کو کیٹیگریز بتائی ہیں کہ وہاں پہ ماڈیفیکیشن ہوتی ہے، وی آئی پی کیبنز وغیرہ بنتے ہیں اور یہ سب معاملات، تو اس ایک ایسے ملک میں جہاں پہ آج پنجاب گورنمنٹ نے بھی اعلان کیا جی ورک فرام ہوم کر لیں، ایک گاڑی سے زیادہ کوئی پروٹوکول لے کے نہ نکلے اور اتنی گاڑیاں دفتر میں کم کر دیتے ہیں اور فلانا ٹمکانا سارا کچھ جو بھی ہے، لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم یہ بڑا ضروری کام ہے. ویانا جانا جٹ نے جنگ لگی ہوئی ہے، تو آپ نقشہ اگر نکال کے دیکھیے گا تو آپ کو مل جائے گا یہ اس پلین کے ویانا جانے کا جو اس نے ایئر پیتھ لی ہے، جنگ لگی ہوئی ہے. لیکن وہ ان ملکوں کو کراس کر کے پیچھے سے آذربائیجان کی طرف سے ویانا جانا اس کا بڑا ضروری تھا. اچھا، جو دوسری کہانی ہے وہ مریم نواز صاحبہ کے چچا جان کی ہے. چچا جان آج قوم سے خطاب کرنے آئے. ہمارا خیال یہ تھا کہ کوئی پالیسی سٹیٹمنٹ دیں گے. پاکستان بڑے مشکل حالات میں ہے، بڑے امپورٹنٹ اور بڑے پرپلیکسنگ اور خاص طور پہ کنٹرڈکٹری ان دا سینس کہ مطلب یہاں پہ جائیں کیا کریں، بٹوین راک اینڈ دا ہارڈ پلیس والا معاملہ پاکستان کا بنا ہوا ہے بہت سے فرنٹس کے اوپر. آپ سنتے بھی ہوں گے یہ ڈسکشن، میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی اس پر تفصیلی بات کی ہے. وہ سب کچھ اپنی جگہ پہ، ہمارا خیال تھا اس کے حوالے سے کوئی پالیسی دیں گے کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں کہ اس کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن خیر وہ آئے اور آ کے انہوں نے ایک تو امریکہ کی انہوں نے مذمت ہی نہیں کی، اسرائیل کی مذمت کر دی، ساتھ لگے ہاتھوں ایران کی بھی مذمت کر دی وزیر اعظم صاحب نے. اور پھر اس کے علاوہ جو نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی جو منتخب ہوئے ہیں ایران کے اندر، ان کو کسی قسم کی کوئی مبارکباد نہیں دینا انہوں نے مناسب سمجھا. ظاہر ہے امریکہ بہادر نے ناراض ہو جانا تھا. باہر کیا پالیسی تو اس میں غائب تھی، بالکل ندارت تھی. جو بات وہ کرنے آئے، وہ جو ہمیں لگتا تھا کرنے آئے، اس کے علاوہ وہ یہاں پہ کفایت شاری کے جو اقدامات ہیں جو ٹکرز کے اندر بھی ٹی وی کی اسکرین پہ چل جاتے تو کافی تھے. شہباز شریف صاحب نے آ کے اسپیشل وہاں پہ ایک ٹیلی پرومپٹر لگوایا، کچھ اس میں اردو کے موٹے موٹے ورڈز ڈلوائے اور پھر آرام سے انہوں نے بتایا کہ انہیں کتنا درد ہے. انہوں نے بتایا کہ حکومت اور حکمران طبقہ بھی جو ہے نا وہ عوام کے ساتھ کھڑا ہے، ہم بھی اتنی قربانی دیں گے جتنی عوام قربانی دے رہی ہے. اچھا جی، بتایا انہوں نے یہ کہ اراکین پارلیمنٹ جو ہے بڑا احسان کیا، آتم تائی کی قبر پہ لات ماری کہ 2 ماہ تک وہ اپنی تنخواہ کا جو ہے نا وہ 25% نہیں لیں گے 2 ماہ تک. اچھا، یہ اعلان سننے میں بڑا اچھا لگتا ہے، لیکن اس کا بیک گراؤنڈ ہے نا. میں تھرڈ امپائر میں بھی میں یہ بات کر رہا تھا کہ پچھلے سال فروری کی بات ہے، انہی اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہیں 1,88,000 سے بڑھ کر 5,19,000 ہوئی تھی. یعنی کہ 138% انکریز ان کی سیلریز میں ہوا. اب احسان انہوں نے یہ کیا عوام کے اوپر کہ 2 ماہ کے لیے عارضی طور پر وہ قربانی دینے کو تیار ہیں. 25% جو ہے نا وہ اس تنخواہ کا وہ نہیں لیں گے. اچھا، یہ پہلے ہی جتنے پارلیمنٹیرینز ہیں آپ جانتے ہیں کہ الیکشن لڑ کے، ویسے میجورٹی تو ان میں سے حکومتی الیکشن لڑ کے نہیں آئی، لیکن بہرحال الیکشن کیمپین سے پیسہ تو خوب لگایا تھا. وہ پیسہ کروڑوں روپے کے اندر ہوتا ہے. ان کو لاکھوں کی ضرورت نہیں ہے، لیکن بہرحال ان کا احسان ہے جی، انہوں نے 25% 2 مہینے کے لیے اپنی تنخواہ نہ لینے کا اعلان کیا ہے اور اس کو کنفرم کرنے کا البتہ ہمارے پاس کوئی ذریعہ ہے نہیں. اچھا، اسی تقریر میں یہ بھی کہا گیا کہ وزراء اپنے پروٹوکولز میں کمی کریں گے، قافلوں کی گاڑیوں کی تعداد کم کی جائے گی، ایک گاڑی ہونی چاہیے اس کے ساتھ. یہ سوال سامنے آتا ہے کہ ایک گاڑی کافی ہے تو یہ پہلے اتنی بڑی بڑی گاڑیوں کے اور اتنی ساری گاڑیوں کے قافلے لے کے کیوں چلتے رہتے ہیں؟ نہیں سمجھ آتی. فراڈ سا معاملہ محسوس ہوتا ہے، معلوم ہوتا ہے. اسی طرح ایک اعلان یہ بھی ہے کہ سرکاری گاڑیوں کی جو بڑی تعداد ہے نا وہ سڑکوں سے ہٹا دی جائے گی. تو پھر ساتھ ہی ذہن کے اندر یہ سوال لازمی آتا ہے کہ اتنی بڑی تعداد اگر غیر ضروری تھی تو یہ گاڑیاں خریدی کیوں نہیں تھی؟ ان کی مینٹیننس میں پیسہ کیوں خرچ ہو رہا تھا اور برسوں تک ان کو استعمال کیوں کیا جا رہا تھا جو کہ ایکسٹرا ہیں، جن کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، جن کے بغیر کار سرکار چل سکتا ہے؟ یقین فراڈ ہے. اب یہ بھی تقریر کے اندر کہا گیا جی سرکاری دفاتر ہفتے میں 4 دن کام کریں گے. ساتھ کلیئرٹی نہیں انہوں نے دی. پرائیویٹ بزنسز کی بھی بات کر رہے تھے، ان کو پابند کس طرح سے کریں گے وی ڈونٹ نو. جو بتانے آئے تھے اس میں سے بھی آدھی پالیسی نہیں بتائی خیر وزیر اعظم صاحب نے. اب آدھا سٹاف گھر سے کام کرے گا، ٹھیک ہو گیا. اس کا مقصد ہے کہ جی ایندھن اور اخراجات کی بچت ہم نے کرنی ہے، بالکل صحیح ہے. لیکن پاکستان جیسے نظام میں جہاں پہلے ہی
بیوروکریسی کی رفتار پہ سوال اٹھتے ہیں. ایک تو ریڈ ٹیپزم ہے بیوروکریسی کے اندر, دوسرا آپ کسی افسر کے کمرے میں عام بندہ انٹر ہو کے دکھا دے. آج کل تو خیر حالات ہی ہیں کہ ایم پی ایز جو ہیں, وہ میں پنجاب کی اگر بات کروں, یہاں کا تو مجھے پتا ہے, وہ بابوز جو ہیں وہ ان کو میجورٹی کو منہ نہیں لگا رہے, کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ مریم نواز صاحبہ بھی ان کو کچھ لفٹ نہیں کراتی, تو ہم تو بڑی عیاشی میں ہیں, سکون میں ہیں, تو چل رہا ہے نظام بڑا بہترین چل رہا ہے. اچھا کام کا میں آپ کہہ رہا تھا کہ آپ دفتر میں داخل ہو کے دکھا دیں عام بندہ. دوسرا اس کے علاوہ ویسے سرخ فیتا تو چلتا ہی ہے, فائلیں دبا کے بیٹھے رہتے ہیں, 6 چکر لگانے پڑتے ہیں. اور پھر یہ سوچئے کہ لاہور میں اگر افسران بیٹھے ہوئے ہیں, جو سیکریٹریٹ اگر بند ہو جاتا ہے, مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں, جن لوگوں کو کسی کو بہاولپور سے کام ہے وہ یہاں پہ آیا ہے, تو وہ آلریڈی ایک سست نظام کا شکار ہے, لیکن اب وہ 4 دن کام کر رہے ہوں گے. یہ بڑا احسان کیا ہے وہاں پہ. خدشہ تو ظاہر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب کام مزید سست ہو جائے گا, مزید چکر لگانے پڑیں گے دفاتر کے, لیکن خیر جی وہ عوام کے دکھ میں شریک ہو رہے ہیں. اچھا پھر نئی سرکاری خریداریوں پر پابندی ہے, غیر ضروری بیرون ملک دوروں کو فی الحال جی بند کر دیا گیا, کوئی نہیں جائے گا باہر. یہ تمام صوبے اور سینٹر کے لیے. میرا اب صرف ذہن کے اندر یہ سوال آتا ہے کہ یہ دورے اتنے ہی ان امپورٹنٹ تھے, تو یہ پہلے ان پہ کیوں چلے جاتے تھے, ان کو دورے کیوں پڑتے رہتے تھے کہ ہم نے دوروں پہ جانا ہے. اچھا یہ اگر امپورٹنٹ ہے, اس کی فلپ سائڈ لے لیتے ہیں, اگر یہ دورے امپورٹنٹ ہے تو پھر مس کیوں کر رہے ہیں, اتنے کون سے مہنگے دورے ہیں کہ آپ ان کو مس کر رہے ہیں, لیکن ان کی امپورٹنس اس سے زیادہ ہے. تو بات صرف یہی ہے کہ یہ فراڈ ہے سارا کا سارا معاملہ, اور اس میں خیال یہ ہے کہ ہر وقت ٹی وی کے اوپر ٹکر چلتے رہیں, فلاں نے یہ ایکشن لے لیا, فلاں نے یہ کر دیا. آج وہ بات کر رہے تھے صاحب ثروت لوگ, جو صاحب حیثیت لوگ ہیں, وہ آگے بڑھیں اور اپنا حصہ اس کے اندر اپنا کردار ادا کریں اس کڑے وقت کے اندر, اور مدد کریں ان لوگوں کی جو مدد کے مستحق ہیں. وزیر اعظم یاد کہہ رہے تھے, وزیر اعظم کی اپنی فیملی بہت بڑی بزنس مین, مریم صاحبہ کے بقول ان کے دادا ارب پتی اس دور میں تھے. یہ الگ بات ہے کہ رسیدیں اب تک نہیں آئیں, لیکن اس دور میں تھے. مجال ہے کہ فیملی کی طرف سے کوئی اعلان کیا ہوگا کہ لیں جی یہ 1 ارب تو ہماری طرف سے آ گیا. اب آپ کہیں کہ جناب آپ جو صاحب ثروت صاحب حیثیت لوگ ہیں, افلوئنٹ جو بزنس مین ہے یہاں پہ, وہ جناب لوگوں کی بھی آ کے مدد کریں, شو بائی دا ایگزامپل. لیکن نہیں, یہ تقریر بھی اتنی کہ جس کے اندر اچھا ویسے اس کے اندر تضادات اور فراڈ کافی سارے ہیں, لیکن خیال یہ کہ ہم تقریریں کر دیں گے, لوگ مانتے چلے جائیں گے, لوگوں کو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. اب یہ دونوں کے علاوہ میں نے آپ کہا تھا تیسرا بھی اسی سے جڑا ہوا ہے, وہ ان دونوں سے بھی ایک بڑا فراڈ, ان کی بات کر لیتے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا حضور معاملہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے سی بی ایس کو انٹرویو دیا ابھی تھوڑی دیر پہلے, اور وہاں پر انہوں نے یہ کہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ وار آن ایران از پریٹی مچ اوور. لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم جب وہ یہ بات کر رہے تھے رپورٹرز کے ساتھ, when he was saying کہ وار آن ایران از پریٹی مچ اوور, اسی وقت ایران کے ایسٹرن سائڈ پہ ایک ریزیڈینشل بلڈنگز پر ایئر سٹرائک ہوئی ہے, جوائنٹ سٹرائک ہے اسرائیل اور امریکہ کی, اس میں 40 لوگ مارے گئے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ کرج کا علاقہ ہے, کرج جو ہے, کرج اگین یہ ایران کا ہی پارٹ ہے, اور سوری تہران کا حصہ ہے یہ. اور اس کے علاوہ جب کرج کے اندر اٹیک ہوا, پھر اگین آئی وش کہ میں آپ کو وہ فوٹیج دکھا سکتا, لیکن وہ آپ لیٹسٹ اٹیک دیکھیں گے تو وہ نکل آئے گی اس وقت, سنس آئی ڈنٹ ہیو این ایڈیٹر اویلیبل. تو وہاں پہ اسکائی واز سو برائٹ جس وقت وہ بم گرا ہے. اور کرج کے حوالے سے یہ ہے کہ وہاں پہ نیوکلیر فیسلٹی بھی ہے, وہاں پر لاجسٹیکل مراکز بھی ہیں, ڈرونز کا انفراسٹرکچر ہے, اور بتایا جا رہا ہے کہ کوئی جو فیسلٹی ہے جہاں پہ ان کی مینوفیکچرنگ ہوتی ہے وہ بھی کوئی معاملہ ہو سکتا ہے. سینٹریفیوج بھی یہاں پر موجود ہے یورینیم انریچمنٹ کے لیے. ابھی خیر تفصیل آئے گی تو پتہ چلے گا. یہ اتنا بڑا بام جو ایک دور سے فوٹیج میں نظر آیا, جس نے نائٹ اسکائی کو بالکل ایسے کر دیا جیسے دن نکلا ہوا. سو آگے آ جاتے ہیں. یہ جب ساری باتیں چل رہی ہیں, ادھر سے ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ جنگ جلدی ختم ہونے والی ہے, دوسری طرف سے حملے ہو رہے ہیں ایران کے اوپر, اور تیسری بات دا وائٹ ہاؤس کے نام سے, جو وائٹ ہاؤس کا ٹویٹر ہینڈل ہے, ایکس ہینڈل ہے, اس کے اوپر ایک بڑی انٹرسٹنگ ویڈیو ابھی تھوڑی دیر پہلے اپلوڈ کی گئی ہے. اس ویڈیو کے اوپر جو کیپشن ہے وہ یہ کہتا ہے کہ the regime will soon learn that no one should challenge the strength and might of the USA Armed Forces. strength اور might, طاقت اور قوت, یہ کیپٹل الفابیٹس میں لکھے ہوئے ہیں. اور ساتھ جو ویڈیو ہے بڑی ہالی ووڈ سٹائل ویڈیو بنائی ہے, جس میں بامبنگ ہوتے دکھائی گئی ہے, اور کیا امریکن فورسز کی مائٹ اور پاور ہے اس کا ایک اظہار ویڈیو کے تھرو کیا گیا. اب یہ وائٹ ہاؤس اس وقت یہ ٹویٹ کر رہا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ جو وائٹ ہاؤس کا مکین ہے وہ کچھ اور بات کر رہا ہے, فراڈ. سو وی آلریڈی نو کہ ڈونلڈ ٹرمپ پچھلے کم از کم جب سے ایران کا تنازع چل رہا ہے, کوئی بات کبھی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی سچ نہیں ہوتی. ایک بڑا فراڈ جس کا ہم نے آج بالکل ذکر نہیں کیا. وزیر اعظم صاحب نے اپنی تقریر کے اندر گوارا نہیں کیا کہ اس کو بھی تھوڑا سا اس کی مذمت کر دیں کہ یہ ہوا کیا معاملہ. خیر ہمیں پتہ ہے کہ وہ ہونی تو نہیں ہے, لیکن بہرحال اب امپورٹنٹ چیز اس کے اندر یہ ہے کہ جو اوسنٹ
ट्रैकिंग साइट्स एंड हैंडल्स हैं, यानी कि ओपन सोर्स इंटेलिजेंस, OSNIT इसको कहते हैं। ओपन सोर्स इंटेलिजेंस ट्रैकिंग जो है ना, वो ये बताती है कि एक E-6B मर्करी प्लेन, ये बोइंग का प्लेन है और इसको डूम्सडे प्लेन भी कहते हैं, यानी कि ये टैक्टिकल हमला करना हो, टैक्टिकल वॉरहेड का हमला करना हो, यानी बुनियादी तौर पे एटॉमिक हमला करना हो, एटॉमिक बम, न्यूक्लियर हमला करना हो, बड़ा या छोटा, तो ये यूज किया जाता है। अब आपको एक माय न्यूज हब के नाम से एक मैं अगेन आई विश आई कुड हैव शोन यू, लेकिन ये एक ऑसनेट ट्रैकर है, उसने ये कल परसों इंकशाफ किया कि ये जो E-6B मर्करी है, ये अमेरिका से मिडिल ईस्ट की तरफ निकला है। और ये है क्या, ये एक्चुअली ये एयरबॉर्न, जो कि हवा के अंदर, ये एक न्यूक्लियर कमांड पोस्ट है, ये E-6B, जिसको डूम्सडे प्लेन कहा जाता है। ये लॉन्च ऑर्डर्स देता है न्यूक्लियर सबमरीन्स को भी, ये लॉन्च ऑर्डर्स देता है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स को भी, ये लॉन्च ऑर्डर देता है न्यूक्लियर अटैक लॉन्च ऑर्डर बॉम्बर्स को भी। सो और सूरत के अंदर के जहां पे ग्राउंड सेंटर्स डिस्ट्रॉय हो गए, सो यहाँ पे मुमकिन है कि हवा से जल्द फैसले हो जाते हो, या फिर मरकज जो है जहाँ से ग्राउंड सेंटर जो है वो इजराइल में ना हो और अमेरिका में हो, तो कुछ टाइमिंग का मामला हो और जल्दी जो भी करना हो। लेकिन ये बड़ी एक ऐसी डेवलपमेंट है, और इसके साथ नेतन्याहू का आप कल का बयान शामिल करें, जिसमें वो कह रहा है कि ईरान के लिए एक ऐसा सरप्राइज है कि ईरान कंप्लीटली डिस्टेबलाइज हो जाएगा। यहाँ पे मैं एक अर्ज करूं कि जो फरदौग में जो साइट्स जिन पर अटैक किया था अमेरिका के B-2 बॉम्बर्स ने बंकर बस्टर्स के साथ, और वहां पर ईरान का एनरिच्ड यूरेनियम था, अब उसके बाद उसके बारे ये खबर है कि वो साइट तबाह तो हो गई, ब्लॉक भी हो गई, लेकिन डीप डाउन इट्स स्टिल इंटैक्ट, उसका कुछ हिस्सा इंटैक्ट है, और जहां पर वो वेपन ग्रेड एनरिच्ड यूरेनियम पड़ा हुआ है। तो ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि अमेरिका और इजराइल मिलके इस फरदौग के ऊपर वो अटैक करेंगे। अच्छा, इस अटैक करेंगे और होगा क्या, अटैक किया तो नीचे जो एनरिच्ड यूरेनियम है वो तबाह हो जाए, वो होगी उनकी प्लानिंग कि ये बंकर बस्टर के साथ ही शायद करते हो, मुझे उसकी टेक्निकल डिटेल का नहीं पता। लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि ये जगह कुम के नज़दीक है, और कुम वो इलाका है कि जहां पर ईरान की जब हम बात करते हैं, रियासत की रिजीम की जब बात करते हैं, तो उसमें से एक जो बड़ा पिलर है दैट इज द क्लर्जी, जो मजहबी तबका है, और वो कौम के अंदर है। ये जो नए मुजतबा खामनाई साहब हैं, इनकी भी तालीम और तरबियत, तालीम बल्कि ज्यादा वो सारी कौम के अंदर हुई है, मजहबी एरिया है। तो खुदा ना करे कि ये जो अटैक का जो खदशा जाहिर किया जा रहा है इंटरनेशनली, बहुत सारे कमेंटेटर्स ये बात कर रहे हैं कि फरदौग के ऊपर, क्योंकि स्टेटमेंट है उस पर इसराइल की, यहाँ पर अटैक होता है तो वो जो इलाका है सारे का सारा, एक तो खैर अटैक अगर कर दिया जाता तो करके कहेंगे जनाब हमने रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया है। देखें, अब एटमी प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। वो जो थोड़ा बहुत यूरेनियम एनरिच्ड ईरान के पास मौजूद था, जो वेपन ग्रेड था, जिससे ये बना सकते थे एटम बॉम्ब, वो हमने फारिग कर दिया। लेकिन उसका दूसरा जो स्ट्रेटेजिक पर्पस हासिल करने की कोशिश की जाएगी वो ये कि एक बहुत बड़ा एरिया बहुत अरसे के लिए रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा बिकॉज ऑफ द रेडिएशंस, बिकॉज ताबकारी के असरात वो एक इलाके के अंदर फैलेंगे। अच्छा, वो रोके रखेंगे खास तौर पे कौम के इलाके को। इफ दिस प्लान टेक्स प्लेस एज आई एम टेलिंग यू, जिसका खदशा पूरी दुनिया के अंदर जाहिर किया जा रहा है, तो वो दैट कुड बी अ मोमेंट जहां पे आके अमेरिका कहे कि ले जी जंग जो है वो ओवर हो चुकी है, वॉर इज ओवर होगी। लेकिन अभी जो डोनाल्ड ट्रंप बात कर रहा है दैट इज एब्सोल्युटली फ्रॉड। इस वक्त जंग करीब खत्म होने के बिल्कुल करीब नहीं है, और इस वक्त ये खदशा आए दिन बढ़ता चला जा रहा है कि एक टैक्टिकल वेपन अटैक, एक फुल थ्रॉटल न्यूक्लियर नहीं, एक टैक्टिकल वेपन अटैक। एंड मेरा ख्याल है बहुत सारी रिपोर्ट्स को पढ़ने के बाद जो दिमाग मेरा भी और बहुत सारे लोगों को और भी जाता है कि ये फरदौग के इलाके में होगा, और उसके साथ एक और जो स्ट्रेटेजिक मकसद हासिल किया जाएगा वो मैंने आपको बता दिया। बारकैफ ये 3 कहानियां थी और तीनों फ्रॉड थे, तीनों आपस में जुड़े भी हुए हैं। मैं जुड़े होने से मतलब कि वो वैसे तो नहीं, लेकिन ओवरऑल मतलब ये जंग के बाद ये ऑस्टेरिटी के झूठे दावे और फ्रॉड, और दूसरी तरफ जंग खत्म करने का फ्रॉड, ये आपने हिसाब लगाना कि इनमें से आपको ज्यादा बड़ा फ्रॉड कौन सा लगा। अल्लाह हाफिज।